बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। सदा अल्लाह पाक आपको खुश रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपसे एक दरख्वास्त है कि एक बार दरूद पाक पढ़ लीजिए, क्योंकि दरूद पाक कामयाबी की ज़मानत है। दरूद पाक एक ऐसी अल्लाह पाक की नेमत है जो अल्लाह कुरान में फरमाता है, मैं खुद भी पढ़ता हूँ और मेरे फरिश्ते भी पढ़ते हैं। ऐ ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। ऐ ईमान वालो, तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में दरूद भेजो। तो दोस्तों, शायर कहता है, ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त निज़ाए दीदार अता करना। जज़ाकल्लाह जी। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काली कमली का वास्ता। एक कुरान पाक की आयत है जिसमें बंदा जब वो पढ़ता है तो सरासर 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 अल्लाह का शुक्र बजा ला रहा होता है, और अल्लाह खुद फरमाते हैं कि मेरा शुक्र करो मैं तुम्हें और दूँ। हैं जी, क्या आयत है? फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तो आज मंगल के दिन मैं जो आपको आज वजीफ़ा बताऊंगा, मंगल 10 रमज़ान। वैसे मैं आपको पता है हर वीडियो में ये कहता हूँ कि यार मेरे वज़ाइफ तुम किसी दिन कर लो, तुम्हें रब ज़रूर फ़ायदा देगा। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान है। और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? रब इंसानों को ये बात कह रहा है, अपनी मखलूक को, उम्मत मुहम्मद को मुखातब करके कह रहा है कि तुम कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। ये रमज़ान शरीफ जो चल रहा है, इसमें आप देखिए कि क्या अनवाओ इक़साम की चीज़ें अल्लाह आपको दे रहा है जी। अब एक शुगर वाली मैं आपको बात बताता हूँ पूरा साल कभी समोसे हमने नहीं देखे हैं, पकोड़े तो चलो बंदा कभी कभी ताली लेता है, लेकिन हर चीज़ रोज़ मिल रही है। हालांकि चले अगर डॉक्टरी एतबार से जाएं तो कहते हैं कि ये चीज़ें ज़्यादा ना खाओ हैं। और अल्लाह पाक रमज़ान भी इसीलिए साल बाद शायद मैं इमेजिन कर रहा हूँ, वैसे तो और इसके वजूहात हैं कि हमें साल बाद देता है कि हमारी सफाई हो जाए, लेकिन हम जनाब क्या क्या तली हुई चीज़ें खा रहे हैं। लेकिन बारत अल्लाह ताला रमज़ान में नेमतों में इजाफ़ा फरमाते हैं, और अगर आप चाहते हो कि आपकी नेमतें और बढ़ जाएं, रिज़्क़ और बढ़ जाए, दौलत और बढ़ जाए, औलाद हमारी अल्लाह ताला हमें अगर नहीं अल्लाह ने आपको दी तो अल्लाह आपको औलाद अता फरमाए। औलाद बड़ी अल्लाह की नेमत है जी। और अगर कोई अपना ज़ाती मकान नहीं है, कोई रिहाइश, अल्लाह ताला ऐ मेरे अल्लाह, ऐ अल्लाह ताला हमें अपनी रिहाइश अता कर। तो जब हम रब से खशू व खुजू के साथ मांगना शुरू करते हैं तो रब, आप एक बार मांगते हो, रब कहता है 10 बार आपको बुलाता है कि हाँ भाई बोल, बता और बता और बता। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, ये अमल जो मेरे पास आज लिखा हुआ है ये मैं आपके हवाले करता हूँ। इंशाअल्लाह ताला दौलत का ऐसा आप नज़ारा देखोगे। बड़े दुनिया को मैंने ये अमल बताया है, बड़े लोगों को, बड़े बड़े लोगों को मैंने ये अमल बताया। आप यकीन करें कि एक भाई साहब को मैंने ये अमल बताया तो उन्होंने पता है क्यों ये अमल लिया था? वो उनकी थोड़ी सेहत पतली रहती थी। समझ गए मेरी बात? सेहत के लिए वो करना शुरू हुए। कहते हैं 50 साल हो गए, ज़ाहिर है 60 या 65 साल उनकी उम्र होगी, तो छोटी उम्र में ही कारोबार काम मजदूरियों में पड़ गए। कहते हैं 50 साल में, यानी 15-20 साल का बंदा होता ही है तो कामों में पड़ता है ना, 50 साल में इतना माल दौलत मैंने आते हुए नहीं देखा। मैं हैरान था कि यार मैंने कोई वजीफ़ा भी नहीं किया। फिर खुद ही काफ़ी दिन सोच सोच के कहते हैं यार फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का जो ये वजीफ़ा है सूरह रहमान की ये आयत है, सेहत तो मेरी बेहतर हो रही है, साथ में
عمل دیکھو صحت کے لیے کر رہے ہیں، ساتھ میں ان کا جو بھی کاروبار ہے، ہر بندے کا کسی کا کاروبار مزدوری ہوتا ہے، کسی کا کاروبار نوکری ہوتا ہے، کسی کا کاروبار دکانداری ہوتا ہے، کسی کا، یعنی ہر بندے کا اپنا اپنا ایک طریقہ ہے، ذریعہ معاش ہے۔ تو جو ان کا ذریعہ معاش تھا نا، انہوں نے دیکھا کہ اگر ہم 1000 روپیہ کماتے تھے نا تو 10,000 روپیہ کمانا شروع ہو گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اب میرا دل نہیں کرتا کہ میں روز ہی عمل کروں گا، میں نے تو کہا نا کہ چلیں کچھ دن کریں، ہفتہ ایک کر لیں، اب کہتے ہیں ہفتہ چھوڑو میں روز ہی کرتا ہوں۔ 3 چیزیں مجھے ملتی ہیں، میں آپ کو یہ 3 چیزیں بتا کرنا میں وظیفہ بتاتا ہوں۔ کہتے ہیں 3 چیزیں مجھے مل جاتی ہیں سب سے بڑھ کر، جی بلکہ 3 نہیں، میں کہوں گا 4 ملتی ہیں۔ انہوں نے 3 کہا ہے لیکن میں کہتا ہوں 4 ملتی ہیں۔ میں بتاتا ہوں، سب سے بڑھ کر جو ان کو اللہ نے صحت عطا کی، ایسی صحت مل گئی کہ بندہ اپنے آپ میں ہو جاتا ہے، کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ دوسری چیز کیا؟ دوسری چیز وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ساتھ میں مال دولت پیسے کی فراوانی آ گئی ہے، اب ہم لوگوں کو بھی بانٹتے ہیں تو ہمارا ختم نہیں ہوتا ہے۔ اور تیسری چیز کیا ہے کہ جب میں یہ عمل پڑھتا ہوں نا، وہ بھائی صاحب کہتے ہیں کہ جب میں یہ عمل پڑھتا ہوں مجھے بڑا سکون ملتا ہے جی، میرے دن اور میری راتیں اور ہو جاتی ہیں، میری زندگی لگتا ہے کہ یار جنت بن گئی ہے۔ جنت تک تو نہیں ہر دنیا پہنچ سکتی، لیکن جنت کا احساس ایک ہو جاتا ہے۔ اور چوتھی چیز بھی ملتی ہے، وہ میں کہتا ہوں، ان کو تو میں نے نہیں کہا لیکن میں کہتا ہوں، چوتھی چیز اللہ کی رضا، یعنی آپ کے اعمال میں، نیک اعمال میں اضافہ ہے۔ تو مجھے ایک کمنٹ آیا، بندہ کہہ رہا تھا کہ بھائی تو آخرت کے بھی وظائف بتا۔ تو جو بندہ سورہ رحمان پڑھے گا، اللہ تیری رضا کے لیے پڑھتا ہوں، تو کیا آپ کو آخرت اللہ تعالیٰ نہیں دے گا؟ ایک سوال ہے، کمنٹ میں اس کا جواب دیجئے گا۔ اللہ تمہاری دنیا بھی ٹھیک کرے گا، اللہ تمہاری آخرت بھی ٹھیک کرے گا، اللہ پاک تمہاری اولاد کو بھی تمہارے حق میں کر دے گا۔ یعنی اللہ معاف کرے، اولاد کے لیے بندہ روتا ہے نا، لیکن جب اولاد بڑی ہو جائے جی، نافرمان نکل آئے یا بیکار نکل آئے، تو پھر بندے کی زیادہ حالت خراب ہوتی ہے اس سے کہ جب اولاد نہیں ہو رہی ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کی اولادوں کو بھی آپ کے حق میں کرے گا۔ وظیفہ بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی کریں، اور ایک کمنٹ کیا کریں، کمنٹ میں کوئی ایسے الفاظ لکھا کریں کہ جس سے جو بھی پڑھے آٹومیٹک آپ کو دعا پہنچے۔ بڑے خوبصورت دن گزر رہے ہیں یہ رمضان کے، کسی کی بھی آمین لگ گئی نا، وارے نیارے ہو جائیں گے آپ کے، نصیب جی چمک جائے گا آپ کا۔ تو دوستو عمل سنیں، جب بھی آپ سحری، مطلب آپ ظاہر نماز کا ٹائم ہوتا ہے، سحری کا ٹائم ختم ہے، نماز ادا کر کے نا سورہ رحمان کی ایک بار تلاوت کرو، زندگی کا معمول بناؤ۔ یہ نہیں کہ مثال کہ آپ مہینے میں کرو گے، یہ اچھا کبھی رہ جائے تو کوئی نہیں، دیکھیں بندہ آپ کئی معاملات میں اور کسی جگہ پر پھنسا ہو تو پھر رہ بھی جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، رمضان میں نہ رہنے پائے، سورہ رحمان پڑھیں۔ اور جب بھی یہ آیت آئے نا، میرا خیال ہے کہ 28 29 یا 31 مرتبہ یہ آتی ہے آیت سورہ رحمان میں، کون سی؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ جب بھی یہ آیت آئے نا 11 بار پڑھیں، اور پانی پر دم کر لیں۔ اور پانی جو ہے ظاہر ہے روزہ تو آپ کا ہوگا، پینا نہیں ہے، اس پانی سے آپ اپنی جو افطاری بنتی ہے دن کو، ہانڈیاں پکتی ہیں یا جو آٹا ہے وہ گوندتے ہیں، آپ اس میں استعمال کریں۔ انشاءاللہ تمہارا گھر رزق، پیسہ، دولت، مال، اسباب سے بھر جائے گا، خود آپ دیکھو گے انشاءاللہ تعالی۔ روز عمل کریں۔ یہ ویسے تو منگل ہے جی، منگل کے نام سے ویڈیو ہے نا، کوئی بات نہیں، منگل کا تو کرو، لیکن آپ یہ روز عمل کرو انشاءاللہ، کبھی رہ جائے کوئی بات نہیں، روز عمل کرو، تمہاری زندگی میں وہ سدھار آئے گا، وہ سدھار آئے گا جس میں رزق، مال، خوشیاں ہیں اور عزت اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ آپ کے گھر میں جادو ٹونے، بے برکتیاں، نظر بد سب ختم ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ اعتبار سے، یقین سے یہ عمل کرو گے۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔